اکبری کنٹونمنٹ بورڈ کلفٹن کے ریونیو ڈپارٹمنٹ میں ٹیکس ریکوری عملے میں شامل ہیں۔ آج بھی انہیں اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ ٹیکس ریکوری کے لیے جانا ہے۔ سن 2009 میں سپریم کورٹ نے حکومت کو تجویز دی تھی کہ خواجہ سراؤں کو قرضوں کی وصولی کے کام میں استعمال کیا جائے تاکہ انہیں بھیک مانگنے سمیت ناچ گانے اور جسم فروشی جیسے کاموں سے نکال کر متبادل روزگار فراہم کیا جا سکے۔ بات سنو، ابھی میں جا رہا ہوں، بات کر رہا ہوں ابھی ان سے میں، اگر بات ریکوری نہیں کریں گے پھر میں آپ کو بلاؤں گا، پھر آپ نے بات کرنی ہے۔ اکبری کنٹونمنٹ بورڈ کے ریونیو ڈپارٹمنٹ میں 6 سالوں سے کام کر رہی ہیں اور اپنے آپ کو محکمے کے لیے ایک اہم اثاثہ سمجھتی ہیں، لیکن ان کے بقول تنخواہ محدود ہونے کی وجہ سے گزارا مشکل ہے۔ کافی تو ہے لیکن تنخواہ کم ہے، تنخواہ اگر اچھی ہو نا تو شاید ہمارے مسئلوں مسائل حل ہو جائیں، پھر ہمیں ناچنا نہ پڑے۔ سب سے پہلے تو ایک خواجہ سرائی ہیں وہ، دوسری وجہ یہ کہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، اگر ہمارے لیے کوئی کھول دیا جائے ادارے اچھی جہاں ہمیں تربیت دی جائے تو ہمیں جاب بھی اچھی مل سکتی ہے۔ خواجہ سراؤں کی ریہیبلیٹیشن کا کام صوبوں کے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹس کے سپرد ہے۔ صوبہ سندھ میں اس محکمے نے خواجہ سراؤں کے لیے 3 ریہیبلیٹیشن سینٹرز کھولے جو شیلٹر ہومز کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں۔ ان سینٹرز میں خواجہ سراؤں کی مختلف شعبوں میں تربیت کے لیے عملہ موجود ہے، لیکن یہ جگہیں عموماً ویران نظر آتی ہیں۔ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے مطابق اس کی وجہ خواجہ سراؤں کے مالی مسائل ہیں۔ وہ کریں کہ جب ہم ٹریننگ آپ سے لے رہے ہیں تو اس میں بھی ہمیں فنانشل اسسٹنٹ کرو، یہ جو بیت المال ہے اس کو بھی لکھا ہے، ابھی ہم نے بات کی تھی، ہماری میٹنگ ہوئی تھی زکوٰۃ کی، تو زکوٰۃ میں بھی ڈپارٹمنٹ میں بھی کہا ہے کہ بھائی ان کو جو ہے نا وہاں سے بھی دلائیں تاکہ ان کا رجحان تھوڑا زیادہ ہو۔ خواجہ سراؤں کے بارے میں عام خیال یہ ہے کہ وہ کم محنت میں بآسانی پیسے ملنے کی وجہ سے بھیک مانگنے سمیت ناچ گانے کو کم پیسوں والی متبادل نوکری پر ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتی ہیں کہ اگر ہم یہاں پہ آ جائیں گی اور یہاں پہ ہم سیکھ کے جائیں، آپ لوگوں کو ابھی پرمنٹ نہیں کیا گیا تو ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا، اس سے اچھا تھا 1 گھنٹہ کسی کے لیے کمانے کے لیے چلی جاتی، بھیک مانگنے کے لیے چلی جاتی، کم از کم وہاں سے 150 ملنے تو تھے نا۔ حکومت سندھ نے صوبے بھر میں 2500 سے زیادہ خواجہ سراؤں کی رجسٹریشن کی ہے، لیکن ان میں سے صرف 14 خواجہ سراؤں کو سرکاری نوکریاں دی گئی ہیں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت سندھ نے 6 سالوں کے دوران خواجہ سراؤں کے روزگار کے لیے کوئی عملی اقدامات نہیں کیے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اکبری اور اس جیسے دوسرے خواجہ سرا آج بھی سڑکوں پر بھیک مانگ کے اور ناچ گانا کر کے اپنے اخراجات پورے کرنے پر مجبور ہیں۔ شمائلہ خان، BBC نیوز، کراچی۔